بیک میں داخلہ پنجاب کا، نواز شریف کو ہاسپٹل سے جیل منتقل کرنے کا فیصلہ، میڈیکل بورڈ کی سفارشات کے پیش نظر فیصلہ کیا گیا، نواز شریف بھی علاج کرانے کے بجائے جیل جانے پر بزد، نیب کی ٹیم سابق وزیراعظم کو جناح ہاسپٹل سے لینے کے لیے پہنچ گئی۔ نواز شریف کی طبی بنیادوں پر سزا معطلی کی درخواست مسترد، اسلام آباد ہائی کورٹ نے محفوظ فیصلہ سنا دیا، فیصلہ توقعات کے برعکس آیا، کارکنوں میں مایوسی، جناح ہاسپٹل کے باہر متوالے رو پڑے، ایسے فیصلے کی امید نہیں تھی۔ سینیٹر آصف کرمانی، پرویز ملک، خواجہ عمران نذیر اور دیگر کی گفتگو، مریم نواز خاموش، فیصلے پر کوئی رد عمل نہیں دیا۔ سانحہ ماڈل ٹاؤن میں نئی جی آئی ٹی کی تحقیقات، طلبی کے باوجود سابق وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف، حمزہ شہباز اور رانا ثناء اللہ پیش نہ ہوئے۔ ہر کام کو ٹھیک کرنے میں میڈیا کی مدد اور رہنمائی کی ضرورت ہوتی ہے، سیاسی حکومتوں میں پریشر ہوتے ہیں، ہم 64 لاکھ صارفین کے نمائندے ہیں، جلد RLNG 3 شروع کرائیں گے، وفاقی وزیر پیٹرولیم غلام سرور کی پریس کانفرنس، بولے وزیر اعظم نے کہا کہ SNGPL کے بورڈ کو پروفیشنل انداز میں چلائیں گے۔ صوبائی وزیر قانون بشارت راجہ کی زیر صدارت اجلاس، پولیس اصلاحات کے حوالے سے اہم امور زیر غور، ڈیجیٹل چیف سیکرٹری داخلہ اور IG پنجاب نے بریفنگ دی، اصلاحات سے متعلق اعلی حکام کی حتمی منظوری لی جائے گی۔ اور دبئی کے بعد سپر لیگ کا میلہ، لاہور میں بھی سچنے کو، PSL کے ٹکٹس کی فروخت شروع، کرکٹ کے دیوانوں نے ذرا دیر نہ کی، ٹکٹس لینے پہنچ گئے، گلبرگ، ڈیفنس اور مال روڈ کے TCS سینٹرز پر لمبی قطاریں لگی رہیں، سب سے سستی 500 روپے والی ٹکٹ چند گھنٹوں میں ختم، صرف مہنگی ٹکٹیں دستیاب، کرکٹ دیوانوں کا پارا ہائی۔